अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। आज जनाब अली 19 जुलाई है, जुमे का दिन है। जुमे की भी आपको मुबारक हो। और हमारे पास काफ़ी अच्छी खबरें हैं। और देखें ना सर जी, ये होता है बयान जो मरीम नवाज ने बयान दिया है ना, ये बयान होता है। ख्वाजा आसिफ साहब, तुम कल सारी यस वो शाहजेब खानजादा को बयान देते हुए हाँ ठीक है, ये भी ठीक है, उनके सारे सवालों पे एग्री एग्री करते रहे हो। ये जो मरीम नवाज ने आज बयान दिया है ना, ये ऐसा रवैया अपनाए मुस्लिम लीग नून, ये वाली बात है जो उसने की है। उन्होंने कहा जी तुम कहते हो कि हम ज़मीर के मुताबिक फैसला करते हैं, ज़मीर तो तुमने बेचे हुए हैं, आप आइन और कानून के मुताबिक फैसला करें। वाह, शेरनी शेरनी लगी है सर जी, शेरनी। वो कहते हैं ना, वैसे तो वो कहते हैं कि ए मर्दां वाला बयान है ख्वाजा आसिफ। अब मरियम को हम ये नहीं कह सकते कि मर्दां वाला बयान, लेकिन शेरनी लगी है, बड़ा ज़बरदस्त बयान दिया है। उन्होंने कहा जी आप उस शख्स को बाहर निकालना चाहते हो जिसकी वजह से पाकिस्तान आज इस नहज पे पहुंचा है, जिसकी वजह से आज पाकिस्तान को पूरी दुनिया में जिल्लत और रुसवाई उठानी पड़ी है। आप फैसले आइन और कानून के मुताबिक करें, आप ज़मीर के मुताबिक ना करें। आपने ज़मीर बेचे हुए हैं। बिल्कुल ठीक कहा है। ये जो मैंने आपको वीडियो सुबह दिखाई है, यातर मिनल्ला साहब पीटीआई की दावत पे वहाँ न्यूयॉर्क सिटी में खिताब करने जा रहे हैं, ये क्या ड्रामा है? कोई वहाँ की हाई कोर्ट ने बुलाया है, कोई सुप्रीम कोर्ट ने बुलाया है, चंद वकला ने मिल के आपको दावत दी है और टिकट भेजा है और आप वहाँ पे जा रहे हैं। असल गल्ला होर ने, असल गल्ला होर ने जी, टिकटा शिकटा की कोई गल नहीं, असल गल्ला होर ने। बहरहाल ये मैंने तो कहा था कि काजी फायजी से अपनी हिम्मत पैदा करे और उनको जनाब वो उसको मना करे कि जनाब आप नहीं जा सकते, आप मेरे पाबंद हैं, और इसका सर्कुलर जारी करें अवाम में ताकि लोगों को पता चले कि ये हुक्म अदूली करके गया है, ये हुक्म ना मान के गया है। काजी फायजी से हुक्म तो जारी करे ना। तो मरीम नवाज साहबा का जो बयान है आज, वो बड़ा ज़बरदस्त बयान है और ये अच्छी एक है जारहाना पॉलिसी। मैं जारहाना पॉलिसी नहीं, अभी तो जारहाना नहीं है, अभी तो ये समझे कि ईंट का जवाब ईंट से दिया है। जब ये ईंट का जवाब पत्थर से देंगे ना, फिर हम इनको कहेंगे कि हाँ वाकई यार ये बयान है, ये बयान दिया है, ये बयान दिया है। तो ये बयान हुआ है। उसके अलावा जनाब अली जो आज शहबाज शरीफ साहब की इस वक्त मुलाकात हो रही है आसिफ अली जरदारी से, वो कहते हैं कि जनाब अली पहले एक काम जड़े पहले करने सन ना, एक काम हम एंड तक कर रहे हैं। ऐलान पहले कर दिया है और उसका रिएक्शन आया है, और आज बिलावल भुट्टो से और उससे कह रहे हैं कि जनाब पीटीआई के ऊपर जो पाबंदी का हमने ऐलान किया है उसके ऊपर जनाब वो हम कार्रवाई करना चाहते हैं। तो वो मुलाकात है। ये बयान पहले, ये चीज़ें पहले होनी चाहिए थी। इसको कहते हैं होमवर्क। ये होमवर्क पहले करो तो फिर जो है ना आप सामने आओ। ये होमवर्क है जो बहुत ज़रूरी है, जो पहले होना चाहिए। ठीक है। अच्छा जी, इसके अलावा आज सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की मीटिंग हो रही है जिसमें कोई बड़ा सरप्राइज आ सकता है। जिस तरीके से इन्होंने प्रोपेगंडा करके और बदनामी करके जजों की, इन सारे 4 जजों को किया है, इन चारों जजों ने पहले कहा है कि हाँ जी हाँ सी बनना चाहते हैं। उस वक्त इनकी ज़ाती मजबूरियां कहाँ थी, लेकिन ये पीटीआई का जो गंदा प्रोपेगंडा है ना, उसका मुकाबला नहीं कर सकते। मैंने कहा है कि 90% लोग जो है वो पीटीआई के इसमें सोशल मीडिया पे हैं, 90% लोग। तो इस चीज़ को ये इम्प्रूव करें ना, ये नून लीग वाले इम्प्रूव करें, जो इनके हमनवा हैं उनको बुलाएं, सारा कार्रवाइयाँ करें ताकि उनका मुंह तोड़ जवाब सोशल मीडिया से ही दिया जाए। तो ये आज उन्होंने बुलाई है मीटिंग। 2 नाम तो आपको पता है उन्होंने रजामंदी दे दी है, और जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल है उसमें जो मेंबरान हैं, आज़म नज़ीर तारड़ इसकी हिमायत कर चुके हैं, पंजाब पाकिस्तान बार काउंसिल इसकी हिमायत कर चुकी है, उसके अख्तर साहब हैं, आज़म नज़ीर तारड़ साहब हैं, मंसूर साहब हैं, मंसूर अवान साहब हैं जो अटारनी जनरल हैं,
وہ اس کے حق میں ووٹ دیں گے، قاضی صاحب کا خود اس کا ووٹ ہے وہ دیں گے، اور صرف دو بندوں سے ہے کہ جناب شاید وہ ووٹ نہ دیں، لیکن وہ بھی انشاءاللہ دے دیں گے، منصور علی شاہ صاحب وغیرہ بھی، کیونکہ یہ آئین اور قانون کے مطابق ہے۔ ہاں بجٹ کا بتائیں کہ کوئی کہہ رہا ہے جی تنخواہ لینی ہے یا نہیں لینی تو پھر تو اور اچھی بات ہے، کیونکہ ان کو پینشن مل رہی ہے 10 سے 15 لاکھ روپے مہینے کی، تو وہ اسی پینشن پہ گزارا کریں پھر تو ٹھیک ہے، ورنہ پہلے دن میں نے کہا تھا کہ یہ قومی خزانے پہ جو ہے نا وہ نقصان ہو رہا ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ صورتحال ہے، اور آج 2 نئے نام بھی سامنے آ رہے ہیں۔ ویسے تو پی ٹی آئی والے کی کہہ رہے ہیں، کہتے جی وہ 2 نام پھر اسی دے دینے ہیں، ایک ثاقب نثار اور ایک عطا بندیال، انہوں لے آؤ۔ یہ تو لیا دیں گے، وہ تھلے کام نہیں کرن گے، قاضی فائزی سے تھلے وہ کام نہیں کرن گے۔ عطا بندیال کہے گا کہ اے تو میرے کو پیش ہوتا رہا ہے، یہ نہیں کرے گا۔ اچھا جی، یہ ہوا ہے۔ ایک اور وہ ڈرامہ جو ہے نا وہ کر رہے ہیں کہ جناب عمر ایوب کو گرفتار کرنے کی کوشش کی ہے، ادھر گجرانوالہ میں کوئی صحافیوں نے فنکشن کروایا، 3 دن کا فنکشن ہے صحافیوں کا، تو اس میں جی آیا تو گرفتار کریں گے، یہ وہ تو صحافی رولا ڈال رہے ہیں کہ جناب ہم جی ٹی روڈ بند کر دیں گے اور یہ کریں گے وہ کریں گے، اور بھائی وہ ان کے اوپر بہت سارے کیسز ہیں، ہر زبان سے جو وہ لفظ نکالتے ہیں نا اس کے اوپر ان کا کیس بنتا ہے، ہر زبان سے جو لفظ نکالتے ہیں۔ تو آپ صحافیوں کو کیا تکلیف ہے کہ جناب ان کو اگر گرفتار کیا جاتا ہے آپ کے جلسے سے، پرائیویٹ جگہ پہ آ رہے ہیں، اگر ان کو گرفتار کیا جاتا ہے تو آپ کو کیا تکلیف ہے؟ آپ کو تکلیف نہیں ہونی چاہیے۔ ٹھیک ہے، اس کے علاوہ جناب علی وہ خاور مالکہ نے بھی اپنا کیس اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر کر دیا ہے۔ او مائی گاڈ، اور اس بیچارے کو سہولت بھی کوئی نہیں کہ وہ پشاور ہائی کورٹ چلا جائے، یہ تو پشاور ہائی کورٹ جاتے تھے نا، اس کے پاس تو یہ سہولت بھی نہیں ہے، اس کو لازمی اسلام آباد ہائی کورٹ میں جانا پڑے گا، جہاں پہ ساری اسلام آباد ہی لیٹ کے فیصلہ کر رہی ہے، لیٹ کے، تو اب وہ کیا کرے؟ تو بہرحال یہ سہولت تو صرف پی ٹی آئی کو تھی نا، کہ ان کا کیس کوئی ملتان کا تھا، مظفر گڑھ کا تھا، ڈیرہ غازی خان کا تھا، وہ پشاور ہائی کورٹ گئے، پشاور ہائی کورٹ گئے۔ ٹھیک ہے، آخر میں رکے کب ہیں؟ جب ان کا یہ مخصوص نشستوں کا کیس 5 ججوں نے مسترد کر دیا۔ وہ ابراہیم شتی دینا چاہ رہے تھے، لیکن وہ 4 ججوں نے کہا نہیں جی نہیں، ہم نہیں کرنا چاہتے، تو پھر وہ بھی ان کے ساتھ مل گیا اور 5 ججوں نے یہ فیصلہ کر دیا۔ ٹھیک ہے، یہ صورتحال ہے۔ باقی جناب نواز شریف صاحب سے ریکویسٹ ہے کہ وہ باہر نکلیں، حالات بہت گرم ہیں۔ دیکھیں کیسی باتیں ہو رہی ہیں کہ جناب مارشل لا لگنے والا ہے، یہ سسٹم ڈیریل ہونے والا ہے، شہباز شریف استعفیٰ دو، یہ قومی اسمبلی توڑو، تو اب نہیں نکلیں گے تو پھر کب نکلیں گے بتائیں؟ انہی دنوں میں نکلیں گے، گرمی ہے تو سب کے لیے ہے، سب کو نکلنا چاہیے اس میں۔ ٹھیک ہے، تو امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ باتیں بہت پسند آئی ہوں گی، اور جو قاضی فائز عیسیٰ ہے اس کے اب دن تو بالکل تھوڑے رہ گئے ہیں، لیکن اس نے بھی قوم کو تھوڑا سا مایوس کیا ہے اس حوالے سے، لیکن چلیں اگر یہ کام بھی وہ کر دیتے ہیں جو وہ کر رہے ہیں۔ اور میں نے یہ سنا ہے کہ جو ریویو پٹیشن مخصوص نشستوں کی دائر کی گئی ہے اس میں کہا گیا ہے کہ جناب علی ایک لگاتے ہیں، یہ کیس کا نمبر لگ گیا ہے، تو منصور علی شاہ نے اور منیب اختر نے کہا ہے کہ آپ کو کیا جلدی ہے، یہ ابھی نہیں لگاتے۔ تو یہ اختیار بھی اب 3 ججوں کے پاس ہے جنہوں نے کورٹ بنانی ہے، چاہے وہ 13 کے ہوں گے تو 13 کے قانون تو یہی ہے کہ وہی ہو، لیکن یہ فل کورٹ کا کیس تھا، اس میں یہ مسرت حلالی بیمار تھیں جس کی وجہ سے وہ نہیں آ سکیں، یا دوسرے 4 جج اور ہیں۔ ٹھیک ہے، تو وہ اس میں شامل، یہ مرضی ہے ان کی، بینچ کی مرضی ہے، وہ اس میں 4، لیکن ان کو قاضی فیضی سے کو یہ شامل نہیں کرنے دیں گے، جو یہ بندے بیٹھے ہیں نا ریویو میں، یہ نہیں کرنے دیں گے، لیکن اس کو کرنا چاہیے، ڈٹ جانا چاہیے، تھوڑا سا ڈٹنا چاہیے۔ اور بھائی اگر آپ حق سچ پہ ہیں نا تو تھوڑا سا ڈٹ جائیں گے نا تو پھر عوام آپ کے ساتھ آئیں گے۔ اور نون لیگ والوں کو تو میں کہہ رہا ہوں کہ وہ چھوٹے موٹے جلسے پروگرام کریں،
یہ مریم نواز نے ایک بیان دیا ہے تو نون لیگ والوں کے خون بڑھ گئے، میں آپ کو یہ بتا دوں۔ اس طرح کے بیانات آنے چاہیے، ہر جگہ سے آنے چاہیے۔ ٹھیک ہے جی، اوکے جی، اللہ حافظ۔